संभल में जाकर देखो, अरे मुसलमानों को कैसा मारा गया था। अरे मस्जिद के पीछे नौजवानों को शहीद कर दिया गया। उनकी माँ की चीखें निकल रही थी, माँ रो रो के कह रही थी हमारा लाडला बेटा चला गया। गरीब नवाज की बारगाह को देखो, सरकार गरीब नवाज की शान क्या है, अल्लाह ने आपको क्या शान अता की है। लोग सरकार गरीब नवाज की जात पे उंगलियां उठा रहे हैं, सरकार गरीब नवाज की शान पे भोंकते नजर आ रहे थे। सरकार आला हजरत फरमाते हैं जहाँ दुनिया भर में दुआएं कबूल होती हैं, वहीं दुनिया भर में एक ऐसी अजीम जगह है जिसको अजमेर शरीफ कहा जाता है। वहाँ पे हर वक्त मैं यहाँ से एक शेर पढ़ता हूँ बहुत तेजी के साथ। मैंने जिस आयत करीमा की तिलावत की मैं आपको बताता हूँ कि इंसान को जिंदगी कैसे गुजारना चाहिए। जरा सारे लोग एक मरतबा कह दें सुभान अल्लाह। आपकी खामोशी को देख के हमें डर लग रहा है, बोलते हुए कि आप सुभान अल्लाह कहेंगे या नहीं कहेंगे। आप पनुआ में रहते हैं, शहर बरेली के करीब में रहते हैं, मोहब्बत से बोल दें सुभान अल्लाह। एक शेर पढ़ता हूँ, किताबे इश्क का उन्वान आला हजरत है, किताबे इश्क का उन्वान आला हजरत है, मेरे अकीदे की पहचान आला हजरत है, मेरे अकीदे की पहचान आला हजरत है। और सजेगा सर पे ही हमारे जीत का सेहरा, हमारी टीम के कप्तान आला हजरत है। सजेगा सर पे ही हमारे जीत का सेहरा, हमारी टीम के कप्तान आला हजरत हैं। हजरात बात बरेली शरीफ की आ गई तो एक शेर और पढ़ता हूँ, मोहब्बत से बोल दें सुभान अल्लाह। खुल्दे बरी का देखिए मेहमान हो गए, खुल्दे बरी का देखिए मेहमान हो गए, जो लोग आप पे कुर्बान हो गए। और अहमद रजा की जश्न इनायत तो देखिए, अरे ताजो शरिया काबे के मेहमान हो गए। अहमद रजा की जश्न इनायत तो देखिए, ताजो शरिया काबे के मेहमान हो गए। हजरात एक शेर और पढ़ता हूँ इसी के तनाजुल में, आप तमामी अहबाब चंद मिनट की तकरीर समाअत करें कि तेरे आमाल ऐसे हो जहाँ में नाम हो जाए। इसका ई को कम कर दें, अगर भाईजान यहाँ पे बैठे थे कहाँ चले गए, उनसे गुजारिश है इसका ई को कम कर दें आके। तेरे आमाल ऐसे हो जहाँ में नाम हो जाए, तेरा हर लफ्ज उम्मत के लिए पैगाम हो जाए, और बना किरदार को बेमिसल उस मंजिल पे पहुँचा दे कि तुझको गैर भी देखे कायल इस्लाम हो जाए, कि तुझको गैर भी देखे दाखिल इस्लाम हो जाए। अल्लाह कुरान में इरशाद फरमाता है, या अय्युहल इंसान, ऐ इंसान, मा गर्रका बिरब्बिकल करीम, ऐ इंसान तुझको अपने करीम रब से कौन सी चीज ने धोखे में रखा है। कभी आपने गौर किया अल्लाह ताला के कितने एहसान हमारे ऊपर हैं, अल्लाह हम पे कितना मेहरबान है। मेरा रब अपने बंदों से 70 माओं से ज्यादा प्यार करने वाला है। और सबसे बड़ी बात मैं आपको बताऊं, उस रब का एहसान देखो, अल्लाह का करम देखो कि अल्लाह ने मुझे और आपको अपने हबीब का उम्मती बना के पैदा किया। कितने एहसान हैं अल्लाह के हमारे ऊपर। अगर अल्लाह क़यामत के दिन अपने बंदों से अपनी नेमत के ऊपर हिसाब ले तो कोई जन्नत में दाखिल नहीं होगा। अल्लाह अपने फजल से हिसाब लेगा, अल्लाह अपने करम से हिसाब लेगा। लेकिन कभी आपने गौर किया ये हमारे हाथ कितनी बड़ी नेमत है, ये पैर अल्लाह की कितनी बड़ी नेमत है। अल्लाह ने हमको पैर दिए हैं, ये कितनी बड़ी नेमत है। हमारे हाथ सलामत है, ये कितनी बड़ी नेमत है। हमारा दिल सलामत है, ये कितनी बड़ी नेमत है। वरना आप जाकर के देखिएगा, अरे बरेली शरीफ में जाइएगा, किसी हॉस्पिटल का जायजा लेकर के देखिएगा, अरे वहाँ ऐसे भी इंसान पड़े हैं हॉस्पिटल में। अरे किसी के हाथ की सर्जरी चल रही है, किसी के पैर में राड पड़ रही है, किसी के दिल का इलाज चल रहा है, अरे किसी की आंख का इलाज चल रहा है। ये आंखें अल्लाह की कितनी बड़ी नेमत है, ये कान अल्लाह की कितनी बड़ी नेमत है, ये पैर अल्लाह की कितनी बड़ी नेमत है। लेकिन कभी हमने अपने रब का शुक्र अदा नहीं किया। ऐ परवरदिगार मेरे हाथ सलामत हैं, मैं तेरा शुक्र अदा करता हूँ। वरना मैंने अपनी जिंदगी में अब तक की इतनी सी जिंदगी में मैंने ऐसे लोगों को भी देखा है, अरे जिसका एक पैर है और उसका एक पैर नहीं है।
अरे किसी इंसान को मैंने ऐसे भी देखा है, अरे किसी का एक हाथ सलामत है, दूसरा हाथ उसका सलामत नहीं है। कभी अपने वजूद पे गौर करो, अल्लाह ने हमें कितनी नेमतों से नवाजा है, लेकिन आज हमारी कौम का नौजवान अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करता है, अपने रब की नेमतों का शुक्र अदा नहीं करता है। अल्लाह अकबर। इंसान कभी अपने जिस्म पे तकब्बुर होने लगे, कभी अपने पैसे पे घमंड आने लगे, एक चक्कर जाके कब्रिस्तान का लगा लेना, वहां आपसे ज्यादा पैसे वाले लेटे हैं, वहां मुझसे ज्यादा पैसे वाले लेटे हैं, वहां ऐसे ऐसे इंसान लेटे हैं जिनके जिस्म पे कभी मक्खी नहीं बैठती थी, आज उनके जिस्म को गला सड़ा के राख कर दिया है। अल्लाह अकबर। पता चला, अरे मौला अली इरशाद फरमाते हैं, इंसान कभी अपने पैसे पे तकब्बुर मत करना, कभी अपनी जिस्मानी हुकूमत पे तकब्बुर मत करना। अल्लाह अकबर। इस्लाम के मुकद्दस शहजादों, कभी आपने गौर किया है ये हमारा सारा वजूद अल्लाह की कितनी बड़ी नेमत है, लेकिन हम अपने रब का शुक्र अदा नहीं करते हैं। अल्लाह अकबर। कभी आपने सोचा, हम कभी अपने अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करते हैं, हमारे सामने से न जाने कितने जनाजे उठ गए, अल्लाह अकबर, लेकिन हम अपने रब का शुक्र अदा नहीं करते हैं। मस्जिदें आज हमारी वीरान हो गई, अरे मदरसे आज हमारे वीरान हो गए। अल्लाह अकबर। मेरी कौम का नौजवान आज चौराहे पे खड़े होकर के एक घंटा बातें करता नजर आता है, फोन चलाता नजर आता है। अरे नमाज पढ़ने में सिर्फ 15 मिनट लगते हैं, लेकिन नमाज पढ़ने के लिए नहीं जाता है। अरे मौज़िन पुकार के कहता है, आओ नमाज की तरफ, आओ कामयाबी की तरफ, लेकिन आज हमारी कौम का नौजवान अपने कामों में मशगूल रहता है, अपने कामों में बिजी रहता है। कभी कहीं आपने देखा नहीं है, अरे मुझसे पहले, आपसे पहले न जाने कितने जनाजे उठे थे, ऐसे लोगों के जनाजे उठे थे। अल्लाह अकबर। जिनके कपड़ों को उतारा नहीं था, बल्कि कैंची के जरिए उनके कपड़ों को काट दिया गया। कभी आपने सोचा ये दिन हम पे भी आ सकता है, जब हमारा इंतकाल होगा तो हमारे ये कपड़े कैंची से काट करके निकाले जाएंगे, फिर हमको एक तख्ते पे लिटाला जाएगा, हमको गुस्ल दिया जाएगा। अरे गुस्ल के बाद लोग हमको कब्रिस्तान लेकर के जाएंगे, अरे 4 लोग हमारी चारपाई उठा करके ले जाएंगे, लोग हमें कब्र के अंदर दफना देंगे। अरे दफनाने के बाद मैंने ये देखा है, बड़े से बड़े अमीर जो अपने बाप से मोहब्बत का दावा करता है, अपने बाप को कब्र में रख के चला आता है, 1 घंटा रुकने के लिए कब्र पे तैयार नहीं होता है। अरे पता चला, जब तक हम दुनिया में लोगों के काम आते रहे, दुनिया में लोगों से बातें करते रहे, लोगों से कलाम करते रहे, लोग हमसे कलाम करते रहे, जब हमारा इंतकाल हो गया तो हमारी कब्र पे कोई 1 घंटा रुकने के लिए तैयार नहीं है। अरे जहां बाप बेटे का रिश्ता खत्म हो जाता है, उस काली कोठरी में कोई काम नहीं आता है, ना किसी का बाप काम आता है, ना किसी का बेटा काम आता है, ना किसी की बीवी काम आती है, ना किसी के बच्चे काम आते हैं। उस काली कोठरी में अगर कोई काम आता है तो मदीने वाले मुस्तफा अपने गुनाहगार उम्मतियों के काम आते हैं। तो अपने नबी से इतनी मोहब्बत जरूर करके जाना, जब आपका जनाजा उठाया जाए, महल्ले के शख्स आके यही कह दे, अरे उन्हें जाना, उन्हें माना, ना रखा गैर से काम, लिल्लाहिल हम्द, मैं दुनिया से मुसलमान गया, लहद में इसके रुखे शहे का दाग लेके चले, अंधेरी रात सुनीती चराग लेके। मैं वो सुन्नी हूँ, जमीले कादरी मरने के बाद मेरा लाशा भी कहेगा सलातु वस्सलाम। उन्हें जाना, उन्हें माना, न रखा गैर से काम, लिल्लाहिल हम्द, मैं दुनिया से मुसलमान गया। अब आज हमारे हालात क्या हैं? डॉक्टर इकबाल कहते हैं, ना संभलोगे ऐ हिंदी मुसलमानों, तो ना संभलोगे तो मिट जाओगे ऐ हिंदी मुसलमानों, तुम्हारी दास्ता तक ना होगी दास्तानों में। आज हम बट गए, जब हमारे अंदर इख्तिलाफ आया, जब हम बटे तो दूसरे लोगों ने हमारी चीज का फायदा उठाया। अरे कभी आपने गौर किया है, अरे ज्यादा दिन की बात नहीं है, संभल में जाकर देखो, अरे मुसलमानों को कैसा मारा गया था, अरे मस्जिद के पीछे नौजवानों को शहीद कर दिया गया, उनकी माँ की चीखें निकल रही थी, माँ रो रो के कह रही थी हमारा लाडला बेटा चला गया। अरे जिस बच्चे को मैंने इतने नाज़ो समाज से पाला था, आज मेरा बेटा चला गया। अरे कभी आपने गौर किया है, कोई हमारे नबी की शान में
گستاخی کرتا نظر آتا ہے، کوئی ہمارے نبی کی شان میں بھونکتا نظر آتا ہے۔ ارے دور جانے کی بات نہیں ہے، سرکار غریب نواز کی بارگاہ کو دیکھو، سرکار غریب نواز کی شان کیا ہے، اللہ نے آپ کو کیا شان عطا کی ہے۔ لوگ سرکار غریب نواز کی ذات پہ انگلیاں اٹھا رہے ہیں، سرکار غریب نواز کی شان پہ بھونکتے نظر آ رہے تھے۔ سرکار اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں جہاں دنیا بھر میں دعائیں قبول ہوتی ہیں، وہیں دنیا بھر میں ایک ایسی عظیم جگہ ہے جس کو اجمیر شریف کہا جاتا ہے، وہاں پہ ہر وقت دعا قبول ہوتی ہے۔ آج لوگ غریب نواز کی بارگاہ میں بھونکتے نظر آتے ہیں، لوگ غریب نواز کی شان میں بھونکتے نظر آ رہے ہیں، لیکن پریشان ہونے کی بات نہیں ہے۔ اے اسلام کے مسلمانوں، آپ سب ایک ہو جاؤ اور دنیا والوں کو یہ پیغام دے دو، ارے مٹتے ہیں مٹ جائیں گے آدھا تیرے، نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا، تو گھٹائے سے کسی کے نہ گھٹا ہے نہ گھٹے، جب بڑھائے تجھے اللہ تعالیٰ تیرا۔ اللہ اکبر۔ ہمارے اسلام کی شان یہ ہے، ہمارے اسلام کی پہچان یہ ہے، اور ہمارے اسلام کی شان یہ ہے، ہم پکار کے کہتے ہیں اور دنیا والوں کو پیغام دیتے ہیں، رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا، پڑے خاک ہو جائیں جل جانے والے، چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے۔ بس یہاں سے آخری بات ختم کرتا ہوں۔ دور جانے کی بات نہیں، صرف 3 سال یا 4 سال کا زمانہ گزرا، ایک بیماری آئی تھی جس کو کرونا کا نام دیا تھا۔ ایسے حالات ہو گئے تھے کہ ایک بھائی دوسرے بھائی سے بات کرنے کے لیے راضی نہیں تھا۔ ایسے حالات بن گئے تھے، ہم نے اپنے ماتے کی نگاہوں سے دیکھا تھا، ارے جو انسان جس سے محبت کرتا تھا، جب کرونا کی یہ بیماری آئی تھی تو ایک انسان دوسرے انسان سے بات کرنے کے لیے راضی تک نہیں تھا۔ ہم نے ایک بریلی شریف میں ایک محلہ ایسا آتا ہے جس میں ایک وقت میں 18 جنازے اٹھے تھے، قبر کھودنے والا قبرستان چھوڑ کے بھاگ گیا تھا۔ ایسی بیماری آئی تھی جو انسان اپنے ماں باپ سے محبت کا دعویٰ کر رہے تھے۔ ہم نے غیر مسلموں کی لاشوں کو دیکھا تھا، ارے گنگا ندی کے کنارے ایسی لاشیں پڑی تھی، ان کے پریجن ان کو لینے تک کے لیے نہیں گئے تھے۔ اللہ اکبر۔ کتنے ایسے جنازے اٹھے تھے، نہ ان کو غسل ملا تھا، نہ ہی ان کو کفن ملا تھا، ان کو پنی میں ایسی پھینک دیا گیا تھا، ایسی جلا کے راکھ کر دیا گیا تھا۔ ایک بیماری آئی تھی جس کو کرونا کا نام دیا تھا۔ کبھی آپ نے سوچا ہے جو انسان اپنے پیسے پہ تکبر کرتا ہے، جو انسان اپنی صحت پہ تکبر کرتا ہے، ارے وہ امریکہ جس کا یہ دعویٰ تھا سب سے بڑا سپر پاور میں ہوں، ارے وہ چائنا جس کا یہ دعویٰ تھا آپ کوئی بھی چیز میرے سامنے لے کر کے آ جاؤ، اس کی سیم کاپی مجھ سے آدھے گھنٹے میں لے کر کے چلے جاؤ۔ وہ امریکہ جس کا یہ دعویٰ تھا، جو یہ کہتا تھا، وہاں کے ڈاکٹر یہ کہتے تھے ہم کرونا کی دوا بنا سکتے ہیں، لیکن امریکہ کے ڈاکٹر گھٹنوں کے بل گر گئے تھے۔ ہم نے دیکھا تھا چائنا کے ڈاکٹر گھٹنوں کے بل گر گئے تھے۔ اللہ نے ہم کو یہ پیغام دے دیا، اگر بندہ ہے تو بندہ بن کے رہنا، ارے بندے کے چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا ہے، وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے۔ اللہ جو کرنا چاہتا ہے وہی ہوتا ہے۔ سبحان۔ تو کبھی بھی اپنے پیسے پہ تکبر مت کرنا، کبھی اپنی صحت پہ تکبر مت کرنا۔ یہاں آپ سے پہلے ہم سے پہلے نہ جانے کتنے لوگ آئے تھے، سب کی قبر کا نام و نشان مٹ گیا۔ دنیا میں نام باقی اسی کا رہے گا جو اپنے ماں باپ کو راضی کر کے جائے گا، جو اپنے اللہ رسول کو راضی کر کے جائے گا، جو اپنے ماں باپ کے ساتھ میں فرما برداری کر کے جائے گا۔ اس لیے یہ ایک پیغام ہے کہ یہاں سے جاتے جاتے اپنے ماں باپ کو راضی کر کے جاؤ، اپنے ماں باپ کے ساتھ میں بھلائی کر کے جاؤ۔ اور پاک کی محفل ہے، اور یہ محفل تقریباً 11ویں شریف سے اس کی نیت کر لی گئی تھی، لیکن آج اس محفل کو پورا ہو گیا، یہ مکمل ہو جائے گی۔ اور اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اس محفل کے ذریعے اللہ تعالی ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے۔ غوث پاک کی شان کیا ہے دیکھو، آپ سے پوچھا گیا، کس سے؟ سرکار غوث پاک سے پوچھا گیا کہ آپ کو اپنی ولایت کا علم کب ہوگا؟ آپ فرماتے ہیں جب میں 10 سال کا تھا اور جب میں مکتب میں پڑھنے کے لیے جاتا تھا تو فرشتے میرے پیچھے پیچھے چلتے نظر آتے تھے، اور ایک صدا بلند ہوتی تھی، ایک آواز بلند ہوتی تھی کہ اللہ کے ولی کو بیٹھنے کے لیے یہاں جگہ دو۔ آپ فرماتے ہیں اس آواز کو، اس صدا کو میں نہیں سنتا تھا بلکہ تمام مکتب والے سنتے تھے۔ یہ سرکار غوث پاک کی شان ہے۔ یہاں سے پتہ یہ چلتا ہے، ارے جس کے بچپن کی شان کا یہ عالم ہو تو اس کی جوانی کا عالم کیا ہوگا؟ اللہ اکبر۔ اس کی مکمل حیات طیبہ کا شان کی عالم کیا ہوگا؟ میرے امام پکار کے فرماتے ہیں، ارے غوث اعظم امام التقا والنقا، ارے جلوہ شان قدرت
حضرت پہ لاکھوں سلام، وہاں کیا مرتبہ، اے غوث ہے بالا تیرا، اونچے اونچوں کے سروں سے ہے قدم آلا تیرا۔ ارے کون غوث اعظم ہے؟ آپ نے ایک نام سنا ہوگا، ارے جن کا نام صلاح الدین ایوبی آتا ہے۔ ارے یہ کون صلاح الدین ایوبی ہیں؟ آپ نے اتنی جنگیں لڑی تھی، آپ نے حضور کے دشمنوں کو بھگا بھگا کے مارا تھا، لیکن آپ کو جب موت آئی تھی تو چارپائی پہ موت آئی تھی۔ ارے کسی پوچھنے والے نے آپ سے پوچھا تھا، اے صلاح الدین ایوبی ایک سوال کا جواب چاہیے تھا آپ سے، کہا بتائیے، کہا آپ نے اتنی جنگیں لڑی ہیں لیکن آپ کو کسی میدان میں موت کیوں نہیں آئی؟ آپ کے جسم پہ کوئی اعضاء ایسا نہیں ہے جس پہ تلواروں کے نشان نہ ہو، جس پہ نیزے کے نشان نہ ہو، جس پہ پرچی بھالے کے نشان نہ ہو، لیکن آپ کو کسی میدان میں موت کیوں نہیں آئی؟ صلاح الدین ایوبی پکار کے کہتے ہیں، ارے میری گردن پہ پیران پیر سرکار غوث پاک کا ہاتھ رکھا تھا، ارے جب سے آج تک نہ قیامت تک کوئی تلوار ایسی بنی ہے جو میری گردن کو کاٹ سکتی ہے۔ میرے امام کی نظر پڑتی ہے، بریلی کی دھرتی سے پکار کے فرماتے ہیں، بریلی سے پکار کے فرماتے ہیں، ارے کیا دبے جس پہ حمایت کا ہو پنجہ تیرا، شیر کو خطرے میں لاتا نہیں کتا تیرا۔ وہاں کیا مرتبہ، اے غوث ہے بالا تیرا، اونچے اونچوں کے سروں سے ہے قدم آلا تیرا۔ یہ سرکار غوث پاک کی شان ہے، اللہ نے آپ کو یہ شان عطا کی ہے۔ پتہ چلا جب غوث پاک کی شان کا یہ عالم ہے تو مدینے والے مصطفیٰ کی شان کا عالم ہے۔ ہم تبھی پکار کے کہتے ہیں جب ان کے گدا بھر دیتے ہیں شاہان زمانہ کی جھولی، محتاج کا جب یہ عالم ہے مختار کا عالم۔ یہاں سے جاتے جاتے ایک پیغام، آخری پیغام بس یہی ہے کہ اپنی اولاد کو قرآن کی تعلیم لے کے جاؤ۔ ہاں سلام ہونے والا ہے، پریشان نہ ہو۔ جاتے جاتے اپنی اولاد کو اتنا علم ضرور دے کے جاؤ، جب ہمارا انتقال ہو جائے تو امام صاحب سے نماز جنازہ پڑھانے کے لیے اجازت نہیں لینا چاہیے، بلکہ اگر ہمارا بچہ خود حافظ قرآن ہوگا تو اپنے باپ کی نماز جنازہ پڑھاتا نظر آئے۔ جب ہمارا بچہ عالم دین ہوگا، حافظ قرآن ہوگا، جب آخری وقت آئے گا تو سورہ یاسین کی تلاوت کرتا نظر آئے گا۔ بزرگ فرماتے ہیں سب سے بڑا عقل مند انسان وہ ہے جو اپنی نیکی خود کر کے جائے، اور سب سے بڑا بے وقوف انسان وہ ہے جو اپنی نیکی دوسرے کے اوپر چھوڑ کے جائے۔ اب میں آپ کو دنیا کی طریقے سے سمجھاتا ہوں۔ آج جس اولاد کو موبائل چلانے سے فرصت نہ ملتی ہو، جس اولاد کو آج چوراہے پہ کھڑے ہونے سے فرصت نہ ملتی ہو، آج جس اولاد کو یوٹیوب چلانے سے فرصت نہ ملتی ہو، آج جس اولاد کو فیس بک واٹس ایپ چلانے سے فرصت نہ ملتی ہو، کیا امید لگا سکتے ہو وہ آپ کے مرنے کے بعد میں آپ کی قبر پہ قرآن کی تلاوت کرے گی؟ تو اس لیے اپنی نیکی خود کر کے جاؤ اور اپنے بچوں کو حافظ قرآن بنا کے جاؤ، اپنے بچوں کو عالم دین بنا کے جاؤ۔ جب اپنے بچوں کو آپ حافظ قرآن بنا کے جاؤ گے، عالم دین بنا کے جاؤ گے، ورنہ میں نے یہ بھی دیکھا ہے شہروں میں، ارے جب کسی کا انتقال ہو جاتا ہے تو مدرسے کے راستے دیکھتے لوگ نظر آتے ہیں اور کہتے ہیں حضرت ایک بچہ چاہیں گے ہمیں آپ سے جو قرآن کی تلاوت کرتے قبر پہ جا کے۔ اللہ اکبر، ایسے حالات ہو جاتے ہیں۔ ارے کیا فائدہ ایسی اولاد سے، کیا فائدہ ایسی تعلیم سے جو مرنے کے بعد میں اپنے باپ کی قبر پہ قرآن کی تلاوت نہ کر سکے، جو مرنے کے بعد میں اپنے باپ کی قبر پہ، اپنی ماں کی قبر پہ سورہ یاسین کی تلاوت نہ کر سکے۔ تو اپنے بچوں کو حافظ قرآن بنا کے جاؤ، اپنے بچوں کو عالم دین بنا کے جاؤ اور اپنی زندگی اس حال میں گزار کے جانا، جب آپ کا جنازہ اٹھایا جائے تو کوئی محلے کا شخص آ کے یہ نہ کہے ایک بے نمازی کا جنازہ جا رہا ہے، ایک غدار کا جنازہ جا رہا ہے۔ ہاں اسی انسان کا جنازہ جا رہا ہے جو مسلمانوں کی ناجائز زمین پر قبضہ کرتا تھا، اسی انسان کا جنازہ جا رہا ہے جو اپنے ماں باپ کو ستاتا تھا، اپنے ماں باپ کے ساتھ میں فرما برداری نہیں کرتا تھا، بلکہ اس حال میں زندگی گزار کے جانا۔ جب آپ کا جنازہ اٹھایا جائے تو آپ کی مسجد کے امام اور تمام لوگ یہی کہتے نظر آئے ایک نبی کے عاشق کا جنازہ جا رہا ہے، نبی کے وفادار کا جنازہ جا رہا ہے۔ جب اس حال میں دنیا سے جاؤ گے، جو بریلی کے امام نے ہم کو پیغام دیا تھا، آپ کے جنازے پہ آ کر کے لوگ یہی پکارتے نظر آئیں گے، ارے لہج میں اس کے رخ شہ کا داغ لے کے چلے، اندھیری رات سنیتی چراغ لے کے چلے، میں وہ سنی ہوں جمیل قادری مرنے کے بعد میرا لاشا بھی کہے گا الصلاۃ والسلام یا رسول اللہ۔ آپ کو جانا آپ کو مانا، نہ رکھا غیر سے کام، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گئے۔ تو اس حال میں زندگی گزار کے جائیے گا کہ آپ سے کوئی راضی ہو یا نہ ہو، لیکن آپ سے آپ کا اللہ راضی ہو جائے، مدینے والے مصطفیٰ راضی ہو جائے۔
میرے پیر فرماتے ہیں زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے، زندگی ہے نبی کی، نبی کے لیے نا سمجھ مرتے ہیں زندگی کے لیے، جینا مرنا ہے سب کچھ نبی کے لیے، مسلک اعلیٰ حضرت پہ قائم رہو، زندگی دی گئی ہے اسی کے لیے۔ اتنا یاد رکھیے، یہ زندگی سواریے دلشاد کیجئے، لمحات زندگی کے نہ برباد کیجئے۔ جب مقصد حیات عبادت خدا کی ہے، پڑھیے نماز، مسجد آباد کیجئے۔ سبھی کے سامنے ایک دن ضرور آتا ہے، یہ حسن فانی ہے لیکن غرور آتا ہے، کسی کریم سے پاؤڈر سے کچھ نہیں ہوتا، نماز پڑھنے سے چہرے پہ نور آتا ہے۔ کسی کریم سے پاؤڈر سے کچھ نہیں ہوتا، نماز پڑھنے سے چہرے پہ نور آتا ہے۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ میرے بولنے میں، آپ کی سماعت کرنے میں کوئی غلط باقی سے معاف فرما کر اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ السلام علیکم۔